السلام علیکم. آج الحمدللہ فتح دروازے کے اندر نقیب ملت بارش اسد الدین اویسی صاحب ممبر آف پارلیمنٹ کے فنڈ سے یہاں پر ایک لائبریری کی بلڈنگ کا افتتاح نقیب ملت بارش اسد الدین اویسی کے ہاتھوں عمل میں آیا اور یہ کتنے کی 38 لاکھ روپے کی لاگت سے یہ بلڈنگ بنائی گئی. الحمدللہ بڑی اچھی بلڈنگ ہے. انشاءاللہ تعالی صدر محترم نے آج مشورے دیے کہ یہاں پر ایک بستی دواخانے کے علاوہ یہاں پر لائبریری بھی قائم کی جائیں گی. اس سے ہٹ کر بھی مجلس اتحاد المسلمین عوام کے درمیان میں رہ کر ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پوری پوری کوشش کر رہی ہے. ہمارے متعلقہ کارپوریٹر مظفر صاحب بھی رات اور دن اس علاقے کے اندر آپ کے مسائل سے واقفیت حاصل کر رہے ہیں اور ہمارے ابتدائی کے صدور و معتمدین بھی رات اور دن آپ کے درمیان میں رہ کر آپ کے جو تکالیف ہیں آپ کے تکالیف کو محسوس کر کے مسلسل یہ کوشش کرتے آ رہے ہیں کہ آپ کے تمام تکالیف کو دور کیا جائے. مجھے عوام سے عدمن میری گزارش ہے کہ آئندہ بھی آپ مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہیے. مجلس اتحاد المسلمین اس سے ہٹ کر بھی بلدی آب رسانی الیکٹریسٹی کے مسائل سے ہٹ کر بھی گورنمنٹ کے جو اسکیمات ہیں اس سے استفادہ کرنے کے لیے ہمارے تمام جماعت کے جو ذمہ داران ہیں آپ کو اس بات سے آگاہ کرتے ہیں. آپ کو اگر کسی قسم کی اگر کوئی اس میں کوئی بات اگر سمجھ میں نہیں آتی تو آپ کے کارپوریٹر مجھ سے یا ہمارے ابتدائی کے جو صدور و معتمدین ہیں ان سے معلومات حاصل کر کے گورنمنٹ کے تمام اسکیمات سے استفادہ حاصل کریں اور مجلس اتحاد المسلمین تعلیمی میدان میں بھی الحمدللہ رات اور دن محنت کرتے آ رہی ہے. چونکہ آج کے زمانے کے اندر تعلیم بے حد ضروری ہے. چونکہ جب انسان کے اندر تعلیم آتی ہے تو اس میں اچھے اور برے کی تمیز پیدا ہوتی ہے. جیسا کہ اسی بلڈنگ کے پیچھے الحمدللہ ایک اچھا اسکول کی بلڈنگ بھی بنائی گئی. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین ہر محاذ پر کام کرتے آ رہی ہے. تو میں عوام سے یہی میری ادباً پھر گزارش ہے کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ رہ کر آنے والے دنوں کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کو اور مضبوط اور مستحکم کریں. شکریہ. ہاں سلیمان کیا نام ہمارے